अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू प्रोग्रामिंग फंडामेंटल कोर्स। मेरा नाम अदील अहमद है और आज के इस टॉपिक में हम फ्लो चार्ट और ऑपरेटर्स के हवाले से डिस्कशन करेंगे। फ्लो चार्ट बेसिकली एक डायग्राम होती है जो कि किसी भी एल्गोरिदम या प्रोसीजर को रिप्रेजेंट करती है, उसके फ्लो को रिप्रेजेंट करती है। हम कह सकते हैं कि फ्लो चार्ट जो है ये एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है किसी भी स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर की। यानी इसके अंदर इस डायग्राम के अंदर हमारे पास कुछ स्पेसिफिक शेप्स हैं जिनको हम इस्तेमाल करते हुए किसी भी प्रॉब्लम को, किसी भी प्रोसीजर को या किसी भी एल्गोरिदम को डायग्रामेटिक वे के अंदर, पिक्टोरियल वे के अंदर जो है वो डिस्क्राइब कर सकते हैं। तो कुछ हमारे पास स्पेसिफिक जो इसकी सिंबल्स हैं वो हम देखते हैं कि कौन कौन सी हमारे पास फ्लो चार्ट के अंदर सिंबल्स इस्तेमाल होती हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ वर्क फ्लो को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो सबसे पहले स्टार्ट या स्टॉप सिंबल है, इसमें आप देख रहे हैं कि एक रेक्टेंगल है विद राउंडेड एजेस। तो ये स्टार्ट या स्टॉप प्रोसीजर को रिप्रेजेंट करने के लिए होती है। प्रोसेस सिंबल होती है हमारे पास एक रेक्टेंगल जो कि किसी भी प्रोसेस को रिप्रेजेंट करती है कि अभी कोई एक्टिविटी या प्रोसेस है वो इन प्रोसेस है। फ्लो लाइन है, एक एरो साइन हम इस्तेमाल करते हैं जो कि हमारी फ्लो लाइन को या आपके एल्गोरिथम की कंटिन्यूएशन को रिप्रेजेंट करता है। और इस कंटिन्यूएशन को रिप्रेजेंट करने के लिए आप एरो के साथ सर्कल का भी इस्तेमाल करते हैं। और ये सर्कल आपके फ्लो चार्ट के स्टार्ट सिंबल के ऊपर भी और एंड सिंबल के ऊपर भी इस्तेमाल होगा। क्या आप स्टार्ट के ऊपर भी एक सर्कल लगाएंगे और जहाँ पे आपने फ्लो चार्ट को एंड करना है वहाँ पर भी आप ये फील्ड सर्कल, उसके ऊपर एक राउंडेड सर्कल जो है वो डिजाइन करेंगे। नेक्स्ट जो डायमंड सिंबल आप देख रहे हैं ये डिसीजन के लिए इस्तेमाल होती है। जब भी आपने कोई डिसीजन लेना है, कोई इफ कंडीशन लगेगी यहाँ पे आपने किसी डिसीजन की बेस के ऊपर आगे प्रोसीजर जो है वो फॉलो करना है, तो वहाँ पर हम ये वाली सिंबल जो है वो इस्तेमाल करेंगे। हम बेसिकली इस स्टेटमेंट का देख लेते हैं स्ट्रक्चर। आगे हमने इसका फ्लो चार्ट जो है वो बनाना है। तो इफ स्टेटमेंट सी प्लस प्लस के अंदर, जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस किया था, आई एफ कीवर्ड के साथ हम ये स्टेटमेंट जो लिखते हैं और आगे ब्रैकेट्स के अंदर इसकी कंडीशन होती है। और नीचे ये इसका ब्लॉक है जिसके अंदर आप इसकी मल्टीपल जो है वो स्टेटमेंट्स लिख सकते हैं। जब तक ये कंडीशन जो कि यहाँ पर लिखी गई है इफ के ब्रैकेट के अंदर ये ट्रू है, तो ये वाली स्टेटमेंट जो है वो एग्जीक्यूट होती रहेगी जो कि इस ब्लॉक के अंदर आ रही है। अगर हम फ्लो चार्ट देखें इस स्टेटमेंट का तो वो कुछ इस तरह से बनता है कि ये हमारा एंट्री पॉइंट है, एक सर्कल फील्ड सर्कल है हमारे पास। फिर आगे हमारा डिसीजन सिंबल है जहाँ पर हमने इफ की कंडीशन जो है वो रखनी है। तो यहाँ पर हम देखेंगे आया कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है। अगर कंडीशन ट्रू है देन ये वाला प्रोसेस यानी जो आपने पीछे स्टेटमेंट्स लिखी हैं वो वाली एग्जीक्यूट होंगी और हम वापस इस फ्लो को ज्वाइन कर लेंगे। अगर ये ट्रू नहीं है तो हम सीधा इस प्रोसेस को एग्जीक्यूट किए बिना सीधा हम टर्मिनेटिंग कंडीशन की तरफ चले जाएंगे। तो ये एक पिक्टोरियल व्यू होता है किसी भी प्रॉब्लम का, किसी भी स्टेटमेंट का या किसी भी कंस्ट्रक्ट का प्रोग्रामिंग के अंदर, ताकि हम जो दूसरे प्रोग्रामर्स हैं या यूज़र्स हैं उनको बेहतर तरीके से पिक्टोरियल वे के अंदर गाइड कर सके कि आया हमारा जो प्रोग्राम है, हमारी जो लॉजिक है या हमारा जो एल्गोरिदम है वो किस तरह से फ्लो कर रहा है, कैसे वो चल कैसे रहा है, एग्जीक्यूशन उसकी कैसे हो रही है। तो ये एक फ्लो चार्ट है जो कि इस स्टेटमेंट को डिस्क्राइब कर रहा है पिक्टोरियली। ये यहाँ पे एक फील्ड सर्कल है और उसके ऊपर एक हमने लाइन सर्कल जो है उसको इनक्लोज कर देना है। तो ये बताएगा कि हमारा इफ जो फ्लो चार्ट है यहाँ से स्टार्ट हुआ और यहाँ पर ख़त्म हो गया। इस तरह हम इफ एल्स का भी देखते हैं। इफ कंडीशन अगर ट्रू हुई तो ये स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होंगी और अगर ये कंडीशन ट्रू नहीं होती तो हम एल्स का पोर्शन जो है वो एग्जीक्यूट करवा सकते हैं कंपाइलर से। हमने सिंपल यहाँ पर ELSE एल्स का कीवर्ड लिखना है और नीचे उसकी
اس کا بلاک ہے، اور یہاں پر ہم آلٹرنیٹ کنڈیشن جو ہے وہ اسٹیٹمنٹس جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں۔ اگر ہم if else کا فلو چارٹ دیکھیں تو وہ کچھ اس طرح سے بنے گا کہ یہاں پر آپ کا انٹری پوائنٹ ہے فار if else بلاک، یہاں پر آپ کی if کی کنڈیشن آ گئی، کنڈیشن اگر ٹرو ہے تو پروسیس 1 جو ہے وہ ایگزیکیوٹ ہوگا۔ پروسیس 1 کون سا؟ یہ والا، اس کو ہم نے پروسیس 1 کا نام دیا کہ یہ والا بلاک جو ہے اس کے اندر جو اسٹیٹمنٹس ہیں یہ والی ایگزیکیوٹ ہوں گی، اور اگر وہ کنڈیشن فالس ہے تو ایلس والا جو بلاک ہے پروسیس 2، یہ جو ہمارا نیچے بلاک ہے اس کو ہم نے پروسیس 2 کا نام دیا ہے، اور ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر کنڈیشن فالس ہوگی تو ایلس والا جو بلاک ہے اس کو ہم نے پروسیس 2 یہاں پہ نام دیا ہوا ہے، یہ والا ایگزیکیوٹ ہوگا، اور پھر ہمارا جو کنٹرول فلو ہے یہاں سے ٹرمینیٹ ہو جائے گا۔ جی نیکسٹ ایک ایگزامپل ہے جس کے اندر ہم دو if کنڈیشنز کا استعمال کر رہے ہیں، اور وہی ہماری ایگزامپل ہے عامر ایج گریٹر ہے ہمارا ایج سے تو پرنٹ کر دو عامر از اولڈر دین ہمارا، اگر عامر کی ایج لیس دین ہے ہمارا سے تو پرنٹ کر دو کہ عامر جو ہے وہ ینگر ہے۔ تو یہاں پر ہم نے دو if اسٹیٹمنٹس جو ہے وہ if کنڈیشن جو ہے وہ استعمال کی ہیں، اسی کو ہم ایلس کے ذریعے بھی اس طرح سے سالو کر سکتے ہیں کہ اوپر ہم نے ایک کنڈیشن استعمال کی، نیچے ہم نے دوبارہ if کی کنڈیشن استعمال کرنے کے بجائے ایلس کا سمپل ایک کی ورڈ جو ہے وہ استعمال کر لیا۔ اب اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ نہ صرف آپ کو لکھنے میں فائدہ ہے بلکہ یہ آپ کے کمپائلر کے اوپر پروگرام کی جو پروسیسنگ ہے اس کی سپیڈ کے اوپر بھی افیکٹ پڑے گا، اس سے آپ کے کمپائلر کو دوبارہ سے if کنڈیشن چیک کرنی نہیں پڑے گی، بس وہ ایک ہی دفعہ if کنڈیشن چیک کرے گا، اگر وہ ٹرو ہے تو یہ والا بلاک ایگزیکیوٹ کر دے گا، اور اگر وہ فالس ہے تو وہ وداؤٹ چیکنگ کوئی بھی کنڈیشن چیک کیے بنا وہ سیکنڈ جو پارٹ ہے ایلس والا اس کو ایگزیکیوٹ کر دے گا۔ جی تو آپ نے اب اس پروگرام کی جس میں ہم نے عامر اور ہمارا ایج کا if else والا پورشن جو ہے ڈسکس کیا ہے، پیچھے اس کی ہم نے فلو چارٹ بھی if else کے لیے کیا ہے، تو اب اس پروگرام کی جو اسپیسیفک آپ نے فلو چارٹ ہے وہ بنانی ہے۔ میک اے اسمال فلو چارٹ آف دس پروگرام اینڈ سی دا 1-to-1 کورسپونڈنس آف دا چارٹ اینڈ دا کوڈ، اور یہ آپ نے دیکھنا ہے کہ ہاں جی کہاں پہ ہم نے if عامر ایج گریٹر دین ہمارا یہ لکھنا ہے، کہاں پہ ہم نے CO لکھنا ہے، اور کہاں پہ ہم نے عامر از ینگر دین ہمارا لکھنا ہے۔ آپ کو میں ہنٹ دے دیتا ہوں کہ یہاں پر ہم نے یہ ہمارا پروسیس 1 بن جائے گا اور یہ ہمارا پروسیس 2 بن جائے گا CO جو ہے۔ تو یہ ابھی آپ لوگوں نے پریکٹس کے طور پہ ایک فلو چارٹ بنانا ہے۔ یہ تو دوسرا جو ہمارا ٹاپک ہے آپریٹرز کے والے سے ریلیشنل آپریٹرز ہیں۔ ریلیشنل آپریٹر بیسیکلی ایسے پروگرامنگ کنسٹرکٹ ہوتے ہیں یا آپریٹر ہوتے ہیں جو کہ دو اینٹیز کے آپس میں جو ریلیشن ہے اس کے بارے میں ہمیں بتاتے ہیں کہ آیا وہ دو اینٹیز جو ہیں، دو آپرینٹ جو ہیں وہ ایکول ہیں، ناٹ ایکول ہیں، گریٹر دین ہے، لیس دین ہے، یا ان کے درمیان کیا ریلیشن شپ ہے۔ تو بیسیکلی جو ریلیشنل آپریٹر ہوتے ہیں ان کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ دو اینٹیز کے درمیان، دو آپرینٹ کے درمیان ریلیشن کے بارے میں ہمیں بتاتے ہیں۔ تو کچھ جو کامن ہم آپریٹرز ریلیشن آپریٹر استعمال کریں گے وہ لیس دین ایکول ٹو ہے، اس میں ڈبل ایکول سائن ہے۔ اس کی حیثیت یہ ہے کہ یہ دو ویلیوز کی ایکویلٹی جو ہے وہ جج کرے گا۔ اگر یہ سنگل ایکول ہوتا تو اس نے کیا کرنا تھا کہ اسائنمنٹ کرنی تھی، لیکن جب ہم ڈبل ایکول کا استعمال کریں گے تو وہ دونوں کو کمپیئر کرے گا، گریٹر دین ایکول ہے، گریٹر ہے، اور ناٹ ایکول ہے۔ ایگزامپل ہے جی ہماری ناٹ ایکول کی کہ if عامر ایج ناٹ ایکول ہمارا ایج، تو سی کر دو عامر اینڈ ہمارا ایج آر ناٹ ایکول۔ یہ سائن آف ایکسکلیمیشن ہے اور ساتھ ایکول سائن ہے، اس کو ہم کہتے ہیں ناٹ ایکول آپریٹر۔ اے ناٹ ایکول بھی ہے، ایکس ایکول ٹو 0 ہے اور ایکس ڈبل ایکول ٹو 0 ہے۔ تو یہ اس کے بارے میں بات کر رہا تھا کہ یہ یہاں پر ہم 0 جو ہے وہ ویریبل ایکس کو اسائن کر رہے ہیں۔ جو سنگل ایکول ایک دفعہ جو ایکول ہوگا وہ اسائنمنٹ آپریٹر کے طور پہ استعمال ہوگا، اور جو 2 دفعہ ایکول کا سائن ہوگا وہ کمپیریزن کرے گا۔ اب یہاں پر کیا اس کا فنکشن ہے کہ یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے یہ چیک کر رہی ہے کہ کیا جو ایکس کے اندر ویلیو ہے وہ ویلیو 0 کے ایکول ہے کہ نہیں ہے، ان دونوں ویلیوز برابر ہیں کہ نہیں۔ اور یہاں پر یہ اسٹیٹمنٹ کیا کر رہی ہے
یہ 0x کو اسائن کر رہی ہے، یعنی x ویریبل جو میموری لوکیشن آکوپائی کی ہوئی ہے وہاں پر 0 کو پلیس کر رہی ہے۔ تو یہ بیسک ڈفرینس ہے ایکول اور ڈبل ایکول آپریٹرز کے درمیان۔ جی نیکسٹ ہمارے لاجیکل آپریٹرز ہیں۔ جی تو لاجیکل آپریٹر کا مقصد ہوتا ہے دو یا دو سے زیادہ ایکسپریشن کو آپس میں کنیکٹ کرنا، آپس میں کنکیٹینیٹ کرنا، تاکہ ان کا جو کنیکٹ کرنے کے بعد جو کمپاؤنڈ ایکسپریشن بنتی ہے اس کا رزلٹ جو ہے وہ ایز اٹ از ہو، جیسا کہ سنگل ایکسپریشن کا رزلٹ جو ہے وہ اویلویٹ ہوتا ہے۔ تو کامن جو ہمارے پاس سی پلس پلس کے اندر ہم لاجیکل آپریٹر کا استعمال کریں گے وہ اینڈ آپریٹر ہے، آر آپریٹر ہے اور ناٹ آپریٹر ہے۔ اینڈ کے لیے آپ نے ڈبل اینڈ سائن جو ہے وہ استعمال کرنا ہے، آر کے لیے آپ نے 2 ورٹیکل بار استعمال کرنی ہے، اور ناٹ کے لیے آپ نے سائن آف ایکسکلیمیشن جو ہے وہ استعمال کرنا ہے۔ اس کی ہم ایگزامپل دیکھتے ہیں کہ کون سی کمپاؤنڈ ایکسپریشن کیسے بنتی ہے، کیسے ہم دو ڈفرینٹ ایکسپریشن کو آپس میں کنیکٹ کرتے ہیں۔ ایگزامپل دیکھتے ہیں۔ اف دا اسٹوڈنٹ ایج از گریٹر دین 18، یہ ایک ایکسپریشن ہے، اور ہز ہائٹ از گریٹر دین 5 feet، یہ دوسری ایکسپریشن ہے۔ دین کیا کرو، پٹ ہم آن دا فٹ بال ٹیم۔ ایک ایکسپریشن ہمارے پاس ایج اس کی گریٹر دین ہے 18 سے، اور ہائٹ اس کی 5 فٹ سے زیادہ ہے، تو اس کو باسکٹ ٹیم میں ایڈ کر لو۔ ایلس کیا کرو، پٹ ہم آن دا چیس ٹیم، نہیں تو اسے چیس ٹیم کا حصہ بنا دو۔ تو یہ یہاں پر ہم نے اس کو کمپاؤنڈ ایکسپریشن بنائی ہے کہ اف کنڈیشن لگائی، اس کے بریکٹس ہیں، آگے ایج گریٹر دین 18 یا جیسے کہ پیچھے تھا نا، اور ایج اف ایج گریٹر دین 18 اور کی جگہ پہ ہم نے یہ 2 ورٹیکل بارز لگائیں۔ ہائٹ جو ہے وہ اس کی گریٹر ہے 5 سے، تو کیا کرو کہ اس کو باسکٹ بال ٹیم کا حصہ بناؤ۔ تو یہ ہمارے پاس کمپاؤنڈ ایک ایکسپریشن بنی ہے۔ اگر یہ ایکسپریشن ٹرو ہوئی، یعنی ایسا بندہ جس کی ایج بھی 18 سال سے زیادہ ہے اور اس کی ہائٹ بھی 5 فٹ سے زیادہ ہے، صرف وہی اس کنڈیشن کو پاس کرے گا، ٹرو کرے گا۔ دوسری ایگزامپل ہے ہمارے پاس کہ اف اے از گریٹر دین بی اینڈ سی از گریٹر دین ڈی۔ ایک ایکسپریشن ہے ہمارے پاس اے از گریٹر دین بی، اور دوسری ہے سی از گریٹر دین ڈی۔ تو اس کو ہم اس کمپاؤنڈ ایکسپریشن کو ہم اس طرح سے لکھیں گے، اف بریکٹس کا استعمال کیا، اوپننگ بریکٹس اور کلوزنگ بریکٹس، اس میں اے گریٹر بی، اور جو یہاں پہ اینڈ آپریٹر ہے اس کی جگہ پہ ہم نے یہ ڈبل 2 اینڈ سائن جو استعمال کرنے ہیں، اور سی گریٹر دین ڈی، تو یہاں پہ ہم نے گریٹر کا سمبل جو ہے وہ استعمال کیا۔ تو کچھ اس طرح سے ہم ان ایکسپریشن کو آپریٹر کی مدد سے ریپرزینٹ کرتے ہیں۔ یہ نیکسٹ ہمارے پاس یونری آپریٹر ہیں، یونری ناٹ آپریٹر۔ تو یہ جو ناٹ آپریٹر ہے اس کو ہم یونری آپریٹر کیوں کہتے ہیں، کیونکہ یہ ایک ہی آپرینٹ کے اوپر ورکنگ کرتا ہے۔ اس کو باقی جتنے بھی آپریٹر ہیں ان کے لیے ہمیں 2 آپرینٹ جو ہے وہ ریکوائرڈ ہوتے ہیں، لیکن جو ناٹ آپریٹر ہے یہ یونری ہے، یعنی یہ سنگل آپرینٹ کے اوپر کام کرتا ہے۔ تو کام یہ کیسے کرے گا، اگر ہم اس کو سائن آف ایکسکلیمیشن کو ٹرو کنڈیشن کے ساتھ لگائیں گے تو یہ اس کو فالس کر دے گا، یعنی اس سے الٹ کرنا ہوتا ہے۔ فالس ہے تو اس کو ٹرو کر دے گا، اگر ٹرو کے ساتھ اس کو اٹیچ کریں گے تو اس کو فالس کر دے گا۔ فار ایگزامپل امر ایج گریٹر، ہمارا ایج ہمارے پاس ایک کنڈیشن ہے، اس کو اگر ہم الٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہم لکھنا چاہ رہے ہیں اس کے ساتھ، اس کو ہم نگیٹ کرنا چاہ رہے ہیں، تو ہم اس کے ساتھ سائن آف ایکسکلیمیشن ایڈ کریں گے۔ اف، یہ اف کی بریکٹس ہیں، اندر ہم نے لکھا ناٹ آپریٹر امر ایج گریٹر ہمارا ایج، تو اب یہ اس کو الٹ کیسے کرے گا کہ امر ایج لیس دین ایکول ہمارا ایج، یعنی اگر امر کی ایج لیس دین یا ایکول ہوگی ہمارا ایج کی تو یہ کنڈیشن ٹرو ہوگی، ادروائز کو یہ فالس رکھے گا۔ اس طرح اف انٹر مارکس گریٹر دین 45 ہیں اینڈ ٹیسٹ مارکس گریٹر ایکول ہیں پاس مارکس سے، تو آپ میسیج ڈسپلے کر دیں کہ ویلکم ٹو یو، یعنی کہ اسٹوڈنٹ کے انٹر کے مارکس یا 45% سے زیادہ ہیں، اور اینڈ دوسری کنڈیشن کیا ہے کہ اس ٹیسٹ کے جو مارکس ہیں وہ بھی پاسنگ مارکس سے زیادہ ہیں یا ایکول ہیں، تو اس کو ہم ایڈمیشن جو ہے وہ دیں گے، ورنہ ہم اس کو ایڈمیشن نہیں دیں گے۔ تو اینڈ آپریٹر کی یہ حیثیت ہے کہ دونوں جو ایکسپریشن ہیں وہ لازمی ٹرو ہونے چاہیے، تبھی آپ کی ہول ایکسپریشن جو ہے وہ ٹرو ہوگی،
और आर ऑपरेटर की यह खासियत है कि दोनों में से एक एक्सप्रेशन में अगर ट्रू हो गई तो आपकी जो पूरी कंडीशन है वो ट्रू कंसीडर की जाएगी। अगर हम इसी को नेगेट कर दें, यानी जो हमने ग्रेटर देन मार्क्स है 45 से और टेस्ट पास मार्क्स हैं वो ग्रेटर देन इक्वल हैं, इसको हम नेगेट कर दें तो उसका क्या फिर अल्टरनेट क्या बनेगा कि उसके मार्क्स लेस देन इक्वल हो जाए 45 से और टेस्ट मार्क्स हैं वो लेस देन हो जाए पास मार्क्स से, तो ये इसका नॉट कंडीशन या इसके ऊपर अप्लाई होगी, तो इसका ये रिजल्ट आएगा। यानी जो हमने कंडीशन यहाँ पर लिखी हुई है उसका इसमें उल्ट कर देना है। ये अगला हमारे पास टॉपिक है एस्केप सीक्वेंस का। जी, तो एस्केप सीक्वेंस जो है बेसिकली ये सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर होते हैं जो कि अपने आप को तो किसी भी आउटपुट में रिप्रेजेंट नहीं करते, लेकिन ये इनको जब हम किसी प्रोग्राम के अंदर इस्तेमाल करते हैं तो ये उसके बदले हमें कोई ना कोई फंक्शनैलिटी या कोई सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर्स जो हैं वो हमें आउटपुट के अंदर शो करवाते हैं। ये एस्केप सीक्वेंस जो है ये कंसिस्ट होता है बैक स्लैश के ऊपर और एक एस्केप कैरेक्टर के ऊपर। जैसा कि हमने पीछे प्रोग्राम में बैक स्लैश एन का इस्तेमाल कर चुके हैं एस्केप सीक्वेंस का, तो बैक स्लैश एन मीन्स के ये एस्केप सीक्वेंस क्या करेगी, ये न्यू लाइन एक कैरेक्टर जो है जनरेट कर देगी, यानी आपकी आउटपुट है उसको नई लाइन के ऊपर शिफ्ट कर देगी। इस तरह बैक स्लैश टी है कि अगर आप अपनी आउटपुट में टैब देना चाह रहे हैं कि हर आउटपुट के बाद एक टैब आए तो आप बैक स्लैश टी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये बेसिक फंक्शन होता है एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर्स का। जिस तरह हमारे पास सी इन एंड सी आउट स्ट्रीम्स हैं जो कि सी प्लस प्लस के अंदर हम जितने भी इनपुट्स और आउटपुट्स करते हैं वो इन स्ट्रीम्स के जरिए करते हैं, और जितनी भी आपकी इनपुट्स आउटपुट्स होंगी वाया कीबोर्ड, स्क्रीन, फाइल्स, नेटवर्क, वो इन्हीं स्ट्रीम्स के जरिए सेंड और रिसीव होंगी। और सी प्लस प्लस के अंदर हमारे पास जो इनपुट और आउटपुट्स के फंक्शन और क्लासेस हैं वो आईओ स्ट्रीम के अंदर डिफाइंड है, इसलिए हम हैश इंक्लूड आईओ स्ट्रीम जो डायरेक्टरी है उसको अपने प्रोग्राम के अंदर ऐड करते हैं। और इस स्ट्रीम के अंदर, इस आईओ स्ट्रीम के अंदर हमारे पास जो वेल नोन और बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले वेरिएबल्स हैं वो सी आउट और सी इन है। सी आउट हम किसी भी कैरेक्टर को, स्ट्रिंग को स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले करवाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, और सी इन हम यूज़र से इनपुट लेने के लिए इस्तेमाल करेंगे। अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप इसी वीडियो के कमेंट्स के अंदर अपना क्वेश्चन है वो डिस्कस कर सकते हैं। थैंक यू।